एक मिनट ठहरिएगा, मैं जरा ना उसको वो जरा अवाम को दिखा दें तो। जी जी, मैं इसको ना उसको निकाल के दिखाता हूँ। ये शाया शुदा है जामिया नगर दिल्ली से। तो जी मैं एक मिनट में, जी मैंने निकाल लिया है, इसको मैं शेयर कर दूं अब। एक मिनट, जी जनाब ये अब आपकी तरफ आ रही होगी। यही वाला है। जी जी, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जी डॉक्टर साहब, इसमें जैसा कि सलीम मीर भाई ने माशाल्लाह बहुत उम्दगी से कुरान मजीद से भी दलाइल दिए, और हमारे सैफी भाई ने और दूसरे जो दोस्त हैं उन्होंने भी, सब ने, और बैन ही मैं यहाँ पे इनकी किताब है ये, जिसका मैंने नाम भी बता दिया है। ये किताब भी स्क्रीन पर मौजूद है, दोस्त देख लें, ये हवाला भी पढ़ लें। ये मैं पढ़ के भी सुना देता हूँ कि कैसे मुनकरीन की जो रविश है या सिफात हैं या काम है अमलन, वो किस तरह एक रत्ती बराबर भी इनमें फर्क नहीं होता। यहाँ ये लिखते हैं मुसन्नफ इस किताब के कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात की खबर सुनकर यहूद, मजूसी, नसारा और मुशरिकीन ने जश्न मनाया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के मौका पर जहां मुसलमानों में निहायत ही रंजो गम था, तो दूसरी तरफ यहूदो, मजूसी और नसारा और मुशरिकीन बहुत ही खुश हुए और उन्होंने एक दूसरे को मुबारकबाद दी। दरअसल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में यहूद, मजूसी, नसारा और मुशरिकीन ने शैतानियत पर परस्ती को कायम रखने की गरज से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले इस्लाम से इनफरादी और इजमाई तौर पर की गई जंगें लड़ी। अब ये डॉक्टर साहब, मेरा हवाला पढ़ने का मकसद ये है, मैं आपको बताता हूँ कि बैन ही हजरत मिर्जा बशीर अहमद साहब जो वाकया लिखते हैं हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की वफात के बाद का, वो लिखते हैं कि सिलसिला अहमदिया इसका जिक्र करते हुए लिखते हैं कि दूसरी तरफ जब हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की खबर मुखालफों तक पहुंची तो एक आने वाहिद में लाहौर के एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक बिजली की तरह फैल गई। जी जी। और फिर हमारी आंखों ने मुसलमान कहलाने वालों की तरफ से वो नजारा देखा जो हमारे मुखालिफिन ने के लिए क़यामत तक एक जिल्लत और कमीनगी का दाग रहेगा। जी मुबारक रब्बी साहब, आपने ये जो भी बात बयान की है कि वो सड़क जो है वो लोगों से भर गई और आपने वहाँ पे गलत अल्फाज इस्तेमाल किए और फिर आपने कहा कि वो ज़िल्लत का नज़ारा देखा। ज़ाहिरी बात है, आपके अगर मुकद्दर में है तो वो आपने देखनी ही देखनी है। मैंने पहले भी इसकी वजह बयान की है, फिर बयान कर देता हूँ। मुझे अच्छी तरह याद है ये बात, या तो मेरी दादी अम्मा ने की है या मेरी नानी अम्मा ने की है। नानी से मुराद मेरी और डॉक्टर साहब की जो नानी है वो एक ही हैं, चूँकि ये मेरे खालाजाद हैं। तो बहरहाल ये बात सुनी ज़रूर हुई है लोगों के मुंह से, और चनाब नगर रबुआ में मैंने ये सुनी थी जब मैं भी कादियानी जमात में था। तो जब मिर्ज़ा साहब की वफ़ात का ज़िक्र होता था कहीं, मगर जब यौम खिलाफत आता था तो फिर उस वक़्त अक्सर जो हम अपने बुज़ुर्गों से बातें सुनते थे, तो ये मुझे आपकी बात सुन के याद आ गया वाक़या कि बिल्कुल ऐसा हुआ है कि मेरा ख्याल है कि वो पता है, अब जो पुराने लोग थे, यानी जब मेरी दादी या नानी थी उस वक़्त, आज से कोई तकरीबन आप यूँ कह लीजिए कोई 40 साल या 35 साल पहले की बात होगी। तो वो यूँ कहा करते थे कि इन मुसलमानों को शर्म नहीं आई, इन मुसलमानों ने जो, ये उस वक़्त की बात बता रहा हूँ कि जो उनके अल्फाज थे कि उन्होंने जो हज़रत मसीह मौद के साथ सलूक किया है, अल्लाह किसी दुश्मन के साथ भी ऐसा सलूक ना करवाए। इन मुसलमानों ने ये किया कि वो जो ब्रांथ रोड जहाँ मिर्ज़ा साहब की वफ़ात हुई थी, जिस वो सड़क से ले के गए थे, जो आप कह रहे हैं कि वो हजूम से भर गई,
تو یہ وہاں پہ اب آج بھی اگر آپ کسی سے پتہ کروانا چاہیں تو پتہ کروا سکتے ہیں. 3 منزلہ بلڈنگ بنی ہوئی ہیں. تو وہ لوگوں نے کیا کیا کہ جب ان کو پتہ چلا کہ مرزا قادیانی فوت ہوا ہے تو یہ ہمارے جو اس وقت ہمارے بزرگ، یعنی جب میں قادیانی تھا تو وہ بزرگ یہ کہتے تھے کہ مسلمانوں نے اتنا گندا سلوک کیا کہ لوگوں نے اوپر چھتوں پہ، وہ ظاہری باتیں لیٹرینیں تو نہیں ہوتی تھی، تو وہاں انہوں نے اپنے وہ نجاست وغیرہ ساری جمع کر کے رکھی ہوئی تھی. تو جب یہ لے کے چلے ہیں جنازہ تو انہوں نے اوپر سے وہ نجاست پھینکی، یعنی گوں پھینکا. تو اب دیکھ لیجئے یہ گوں کی کتنی مناسبت ہے اس بات کے ساتھ کہ آپ کی کتابوں میں بھی گوں کا ذکر ملتا ہے. دگر گوں، وہ کیا کہتے ہیں، درے گوں. اچھا، پھر وہ مرزا صاحب بھی نعوذ باللہ وہ گندی بات لکھتے ہیں حضرت امام حسین کے بارے میں بھی. تو آپ کے بہت عرصے تک یہ گوں، مطلب جب تک قادیانیت رہے گی یہ بھی ساتھ ساتھ رہے گا. تو آپ کی اس بات سے مجھے یہ واقعہ یاد آ گیا، تو میں نے کہا آپ کو بتا دوں کہ یہ بات بھی ہوئی تھی کہ لوگوں نے اب آپ کو اندازہ ہو گیا کہ جو لوگ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی بھی قسم کی نبوت کا، نئی نبوت کا اعلان کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی بنایا ہے، تو پھر امت مسلمہ ان کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے. مگر یہ محض اتفاق نہیں ہو سکتا، یہ جو گوں والا معاملہ جو اوپر سے بھی لوگوں نے پھینکا. تو انشاءاللہ میں ایک تحریر ڈھونڈوں گا، میں نے کہیں پڑھی تھی اس وقت میں جو برٹش گورنمنٹ کے پولیس اہلکار وہاں پہ تعینات تھے، تو ظاہری بات ہے ان لوگوں پہ بھی وہ سارا کچھ گرا. تو ان میں سے کسی بندے نے یہ تحریر کیا تھا، کیونکہ وہ انگریز کے تھے ایجنٹ اس وقت، وہ مسلمان تھوڑی تھے. تو اس پولیس والے نے یہ کہا تھا کہ دعویٰ تو مرزا قادیانی نے کیا نبی اور رسول ہونے کا، تو یہ لوگ ہم پر بھی وہ اپنا گند کیوں پھینک رہے ہیں. تو بہرحال جب وہ چکی چلتی ہے، وہ گھن پستا ہے، تو اس کے ساتھ یہ ساری باتیں چلتی رہتی ہیں. تو میں نے کہا یہ آپ خود تو بیان نہیں کریں گے، چلے میں آپ کو یاد کرا دوں، یقیناً آپ نے بھی کسی اپنے بڑے سے ایسی باتیں سنی ہوں گی. تو ظاہری بات ہے اب گھر کا بیٹی ہوں، کچھ نہ کچھ تو بتانا پڑے گا مجھے بھی کہ جماعت کے اندر وہاں پہ یہ کیسی کیسی باتیں ہوتی ہیں. تو بہرحال اس وقت بھی لفظ جو ہے وہ میری نانی یا دادی نے یہ گوں کا ہی لفظ استعمال کیا تھا کہ لوگوں نے اوپر سے گوں بھی پھینکنا شروع کر دیا، اتنے یہ برے مسلمان لوگ ہیں. مبارک مربی صاحب، پھر آپ کہیں گے کہ شمس الدین نے آدھا حصہ پیش کیا، آدھا نہیں کیا. تو میں نے کہا چلیں آپ کو بتا دوں، یہ جو خاص کر کے آپ کے مربی ہیں جو کہتے ہیں تحقیق کٹھا کی ہے، یہ لازمی ان باتوں کو زیر بحث لے آتے ہیں. تو چلیے، وہاں پہ لوگوں نے صرف وہ اپنا وہی نہیں پھینکا. اب مجھے تو وہ نام کیا لوں اب آپ کو، پھر مرزا صاحب نے جو اپنی کتاب میں گستاخی کی حضرت امام حسین علیہ السلام کے بارے میں، اور جو پھر آپ نے نیچے تشریح کی ہے اس کی، میں نے جو گوگل سے پیش کی ہے کہ وہاں انہوں نے لکھا ہے کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ، اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کرے، گوبر کا ڈھیر. تو لوگوں نے گوبر بھی پھینکا، جن کے پاس بھینسیں وغیرہ تھی انہوں نے سنبھال کے رکھا ہوا تھا. اور پھر کچھ لوگوں نے گندے ٹماٹر بھی پھینکے، کچھ لوگوں نے انڈے بھی پھینکے. یعنی اگر جس کے ہاتھ میں جو آتا گیا اس نے اپنا غصہ نکالا کہ اس شخص نے ایسی ایسی گستاخیاں کی ہیں انبیاء کی شان میں. تو وہ جو نظارہ دیکھا اور وہ جو ذلت آپ لوگوں نے دیکھی، تو ٹھیک کہا. ظاہری بات ہے بشیر احمد امی صاحب اس وقت موجود تھے، انہوں نے سارا کچھ دیکھا ہوگا، اسی لیے تو وہ اپنی کتاب میں اس دگرگوں کو لے کے آئے ہیں. تو چلیے دیکھتے ہیں آگے آپ کیا کہتے ہیں. میں نے کہا گھر کا بھی دیتی ہوں، کچھ نہ کچھ آپ کی خدمت میں بھی عرض کر دوں کہ میں نے بھی بڑے بزرگوں سے کیا سنا، انہوں نے ہمیں کیا بتایا. تو بہرحال دیکھ لیجئے. ویسے ایک بات کی مجھے سمجھ نہیں آئی، آپ اکثر ایک الہام بیان کرتے ہیں اپنا کہ جو تیری اہانت کرے گا میں اس کی اہانت کروں گا. تو دیکھیے مرزا قادیانی جو ہے یہ قادیان میں بھی فوت ہو سکتا تھا، جہاں پہ یہ گوں والا معاملہ نہ ہوتا. ابھی بھی ویسے آپ کو سمجھ نہیں آ رہی اس بات کی کہ یہ جو مخصوص لفظ جو اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ معاف کرے، اللہ مجھے معاف کر دے، جو مرزا غلام احمد قادیانی نے، چلے میں کہہ دیتا ہوں پھر جی نے، تاکہ آپ برا نہ منائیں،
جو حضرت امام حسین کی شان میں بدترین گستاخی کی ہے، کس طرح اللہ تعالیٰ نے اس کو آپ کے ساتھ منسوب ہی کر دیا ہے، ابھی بھی آپ عبرت حاصل نہیں کرتے؟ تو آئیے میں آپ سب کو اسلام کی دعوت دیتا ہوں، اس دین میں آ جائیے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین ہے، اس پہ نہ آئیے جو مرزا غلام احمد قادیانی ہندوستان قادیان سے لے کے آیا ہے۔ تو غور فرمائیے، توجہ کیجئے کہ ایسا آپ کے ساتھ کیوں ہوتا ہے۔ عقل مند کے لیے وہ میرے کزن جی بھی کہہ رہے تھے نا کہ عقل نہیں تے موجہ ہی موجہ، میں بھی یہ کہتا ہوں کہ اگر قادیانی مرزا صاحب کی کتابیں نہ پڑھیں تو پھر موجہ ہی موجہ، اور اگر پڑھ لیں تو پھر سوچا ہی سوچا، سوچیے ضرور بہرحال۔ تو انتظار کیجئے اینڈ واچ کیجئے، ابھی تو پکچر باقی ہے۔ المسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات سے نصف گھنٹہ کے اندر اندر وہ لمبی اور فراخ سڑک جو ہمارے مکان کے سامنے تھی شہر کے بدماش اور کمینے لوگوں سے بھر گئی، اور ان لوگوں نے ہمارے سامنے کھڑے ہو کر خوشی کے گیت گائے۔ جی مبارک مربی صاحب، آپ نے یہ کہا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہوا تو اس وقت یہودیوں نے جشن منائے، خوش ہوئے، تو ہم اس بات سے انکار نہیں کرتے، ایسا ہوا ہوگا یقیناً، مگر میں نے بھی ایک نظارہ دیکھا، اپنی آنکھوں سے دیکھا، اپنے کانوں سے باتیں سنی، بلکہ اس زبان سے میں نے بھی مبارکبادیں پیش کی، مگر یہ کب کی بات ہے؟ جب میں قادیانی تھا۔ مولانا منظور احمد چنوٹی رحمۃ اللہ علیہ جب فوت ہوئے تو ان کی وفات کی خبر جب چناب نگر تک پہنچی تو اسی وقت چناب نگر کے اندر مٹھائیاں تقسیم کی گئی، اسی وقت لوگوں نے ایک دوسرے کو مبارکبادیں دی، بلکہ جو بندہ ایک دوسرے سے جفی ڈال کے ملتا تھا خوشی سے، ہاں یہاں آپ کی بات وہ جفی کا ذکر نہیں جو مرزا صاحب خواب کے اندر محمدی بیگم سے ڈالا کرتے تھے، ٹھیک ہے، یہ وہ جفی ہے جو بندے ایک دوسرے کو جفی ڈالتے ہیں اور پھر وہ ان کو بتاتے ہیں۔ تو وہاں پر میں نے، اللہ مجھے معاف کرے، اللہ مجھے معاف کرے، بہرحال اس وقت میں قادیانی تھا، تو میں نے خود مولانا منظور احمد چنوٹی رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کی مٹھائی کھائی ہوئی ہے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے یہ جشن مناتے ہوئے جماعت احمدیہ کو دیکھا ہے، میں نے اپنی اس زبان سے جب یہ قادیانیت میں تھی تو میں نے لوگوں کو مبارکباد دی ہوئی ہے، اور پتہ کس طرح جماعت کے لوگ مبارکباد دیتے تھے آپ کو؟ وہ کہتے تھے کہ آج ابو جہل فوت ہو گیا، استغفر اللہ رب من کل ذنب و اتوب الیہ، اور جلیبیاں تقسیم کی گئیں، جشن منایا گیا، کچھ لوگوں نے اسی وقت دیگیں تقسیم کی، یعنی کہ میٹھا بنا کے زردے کی دیگیں لوگوں کو کھلائیں، اور کس بات پہ؟ کہ جی مولانا منظور احمد چنوٹی فوت ہو گیا، آج مسیح موعود کا سب سے بڑا دشمن فوت ہوا ہے۔ اب بتائیے، وہاں آپ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو یہودیوں نے جشن منایا، یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک امتی کا، ختم نبوت کے مجاہد کا، سفیر ختم نبوت مولانا منظور احمد چنوٹی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا، تو یہودیوں کے فرنچائز، ان کے بل بوتوں پر کھڑے ہونے والے لوگوں نے امت محمدیہ کے ایک بندے کے فوت ہونے پہ جشن منایا، مٹھائیاں تقسیم کی، لوگوں کو کھلائی گئی۔ کیا کہتے ہیں؟ میں اس لیے کہتا ہوں کہ میں آپ کے گھر کا بھیدی ہوں، مجھے پتہ ہے ساری باتوں کا، ایویں ہی اٹھ کے بات نہ کر دیا کرے، پہلے اپنی چارپائی کے نیچے بھی وہ ڈانگ ذرا پھیر کے دیکھا کرے۔ میں چشمدید گواہ ہوں اس بات کا کہ میں نے مولانا منظور احمد چنوٹی رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کی مٹھائی کھائی ہوئی ہے، اور لوگوں نے مجھے بھی مبارکبادیں دی، میں نے بھی لوگوں کو دی، مگر یہ جب کی بات ہے جب قادیانیت میں تھا۔ مبارک احمد مربی صاحب، یہاں آپ کی علم میں اور اضافہ کرتا چلوں،
मैंने कहा था पहले भी कि जो भी बात करेंगे मिर्ज़ा साहब नहीं बच सकते। अच्छा मुझे ये बताइए कि जब मिर्ज़ा साहब फौत हुए लाहौर बरांथ रोड पर, ठीक है, तो आप लोगों को ये क्यों नहीं बताते कि फिर मिर्ज़ा साहब की जो डेड बॉडी थी उसको कैसे आप लेके गए कादियान, किस चीज़ में लेकर गए? माल गाड़ी में लेकर गए, बाहर से बंद करके, अंदर बंद करके डब्बे में सील कर दिया गया, ठीक है। और यहाँ मैं आपको बात बताऊँ कि मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि मैं नबी और रसूल हूँ, मोहम्मद रसूलुल्लाह का ज़िल हूँ, उनका ये दावा है। बल्कि वो कहते हैं कि मेरा नाम अल्लाह ने मोहम्मद रखा है, ठीक है, और रसूल भी रखा है। पूरी मोहम्मद रसूलुल्लाह की जो चादर है वो मुझे पहनाई गई है। सारे कमालात वही जो मोहम्मद रसूलुल्लाह को मिले हैं वो मुझे भी मिले हैं। मिर्ज़ा साहब पर कुरान दोबारा नाज़िल हुआ। अच्छा, जब मिर्ज़ा साहब फौत होते हैं तो आपको क्यों ज़रूरत पेश आई कि आपने उनकी डेड बॉडी को बर्फ़ लगाई? देखें, अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत नहीं करनी थी? क्या आप हमें बताएंगे कि क्या पीछे जो नबी, हर बात को पिछले नबियों पे लेके चले जाते हैं, तो ये भी हमें बता दीजिए कि जो पीछे नबी फौत हुए, अल्लाह के सच्चे नबी, क्या किसी को बर्फ़ लगाई गई है? और मिर्ज़ा साहब को क्यों लगाई? अब आप कहेंगे जी वो जो कहते हैं जी कट्टा तहकीक की है, हवाई फायरिंग की है, हवाई बातें की हैं। चलें ये देखिए, ये सूरत अल-महदी, इसका हिस्सा 2, ठीक है। ये जो छोटे बेटे हैं मिर्ज़ा साहब के, बशीर अहमद एम ए, जिनका भी आपने जिक्र भी किया, वो कहते हैं कि हज़रत अक़दस को के जिस्म अतर को एक लकड़ी के ताबूत में था जिसके अंदर काफ़ी तादाद में बर्फ़ भर दी गई थी। किस लिए? आपके नबी का जिस्म ख़राब होना था मरने के बाद, हैं? बर्फ़ क्यों लगाई आपने इनको? अच्छा, मुझे याद आ गया, वो मिर्ज़ा साहब तो वो बाई हैज़े से फौत हुए थे, तो वो बाई हैज़े से फौत होने से, हैज़ा होने से, तो मिर्ज़ा साहब का ज़ाहिरी बात है वो जिस्म जो है वो समझ गए होंगे आप, इसलिए बर्फ़ लगानी पड़ी। देखें, पीछे मैंने 2 किताबों से हवाले दिए हैं, तो इसमें भी ज़ाहिरी बात है मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं एक और किताब से भी हवाला दूँ। तो चलिए एक और किताब से हवाला ले लीजिए, कहीं माइंड रोस्टर मीर जो है नाराज़ ना हो जाए कि भाई मेरी दफ़ा तो शमसुद्दीन 2 किताबों से हवाले देता रहा है और मुबारक की दफ़ा एक किताब से दिया। नहीं, इंसाफ करेंगे हम। ये देखिए, असहाब अहमद जिल्द हश्तम, चले सुनिए इसमें क्या कहते हैं। स्कैन लगा दूंगा मैं। कहते हैं कि उस वक़्त हमरा 500-600 अफराद से कम ना थे। मुझे जनाजे को कंधा देने का मौका मिला। गाड़ी 5 बजे शाम के करीब बटाला के लिए रवाना हुई और तकरीबन 9 बजे के बटाला पहुंची। जसदे मुबारक के ताबूत को, जिसके अंदर बाहर बर्फ़ रखी हुई थी, यानी कि अंदर भी बर्फ़ और बाहर भी बर्फ़। मुबारक साहब किताबें पढ़ा करें मिर्ज़ा साहब की, अगर आपने पढ़ी हो तो आपको पता तो हो कि मिर्ज़ा साहब को ले जाने से पहले बर्फ़ में बंद करके ले जाया गया। क्यों ले जाया गया? कि जिस्म बदबू मारेगा, जिस्म खराब होगा। आप मुझे पता है इस बात को किसी और बात से अटैच करेंगे, मगर उसका जवाब मैंने संभाल के रखा हुआ है। जब आप करेंगे फिर मैं भी उसका जवाब दूंगा। तो बहरहाल गौर कीजिए कि आपके नबी को बर्फ़ लगी है और वो बर्फ़ के अंदर सफ़र करके गए हैं और मालगाड़ी में गए हैं, और मालगाड़ी के डब्बे को बाहर से सील बंद कर दिया गया था ताकि किसी किस्म की कोई, फिर वो कहना पड़ेगा ना, फिर गंदी बात हो जाएगी, छोड़ देते हैं। मसीह अलैहिस्सलाम की वफात से निसफ घंटा के अंदर अंदर वो लंबी और फराख सड़क जो हमारे मकान के सामने थी, शहर के बदमाश और कमीने लोगों से भर गई, और इन लोगों ने हमारे सामने खड़े होकर खुशी के गीत गाए और मसरत के नाच नाचे।
اور شادمانی کے نعرے لگائے اور فرضی جنازے بنا بنا کر نمائش ماتم کے جلوس نکالے. جی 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 ہمارے غمزدہ آنکھوں نے ان نظاروں کو دیکھا اور ہمارے زخم خوردہ دل سینوں کے اندر خون ہو کر رہ گئے، مگر جی ہم نے ان کے اس ظلم اور ظلم پر صبر سے کام لیا اور اپنے سینوں کی آہوں تک کو دبا کر رکھا. اس لیے نہیں کہ یہ ہماری کمزوری کا زمانہ تھا، بلکہ اس لیے کہ خدا کے مقدس مسیح نے ہمیں یہی تعلیم دی تھی کہ گالیاں سن کر دعا دو، پاک دکھ آرام دو، کبر کی عادت جو دیکھو تم دکھاؤ انکسار. تو ناظرین اور میرے پیارے ڈاکٹر صاحب، آپ دیکھ لیں کہ بین ہی جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت عملاً اور انہوں نے جو اظہار کیا یہود و مجاسی اور مشرکین نے، جی بین ہی وہی